تیری درگاہ صدا کرنی ہے ایک گناہ گار میں بخشش دی دعا ایک گناہ گار میں بخشش دی دعا لفظ دفت وضو نہیں کرتے ہم تیری گفتگو نہیں کرتے میرے آقا یا رسول اللہ میرے دماغ نے جتنے بھی لفظ سوچے تیرے مقام تیرے مرتبے سے چھوٹے کیسے سوچ لیتے میری رو میری آساواں طہارت دے دے کیونکہ تیرے محبوب محمد دی ثنا کرنی اے پہلے سے مدد دے اللہ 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 سبحان اللہ آقائی نئی سی خدا ہے زیحالِ خدای نئی سی پہلو سے اللہ دے اللہ اللہ نہ کوٹھا نہ بستی نہ بیرا محلہ سے خردہ سے گھیرا آقائی نئی سی خدا ہے زیحالِ خدای نئی سی شاید کہتا یوں میں آپ کو تکیرا کیتا ارادہ کر لیا کیونکہ تیرے محبوب محمد بھی فنا کرنی ہے پھروں گا رتبہ نہ کوئی تو لے کر زبان اللہ اسی ملک کر زبان اللہ رتبہ نہ کوئی تو لے بابل آگو Yeah.